السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں آپ تمام حضرات کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج 20 اگست 2018 ہے۔ سعودی عرب میں گولڈ ریٹ آج دوستو بہت زیادہ کم قیمت میں آ گیا ہے دوبارہ سے۔ کل ایک دن کے لیے اس میں بہت زیادہ اضافہ ہوا تھا، مگر الحمدللہ اب اس کی مارکیٹ پھر دوبارہ سے ڈاؤن ہو گئی ہے اور تقریباً پچھلے 2 سال کی تاریخ میں سب سے کم آج مارکیٹ ہے، جو کہ تقریباً پچھلے 10% بھی جو ایکچوئل قیمت چل رہی تھی اس میں کمی کر دی گئی ہے۔ دوستو تفصیلات کے مطابق یہ جو میں آپ کو گولڈ ریٹ بتا رہا ہوں، یہ شام کا 4:48 پہ یہ شام میں شیئر ہوا ہے۔ جو مارکیٹ کے لحاظ سے 24 کیرٹ کا جو گولڈ کا ریٹ ہے اس میں کافی زیادہ کمی آئی ہے، 22 کیرٹ 21 کیرٹ بھی اسی لحاظ سے کم ہوئے ہیں۔ 24 کیرٹ کا جو گولڈ کا ریٹ ہے پر گرام کے لحاظ سے اب 143.05 کا مل رہا ہے اور پر تولے کے لحاظ سے 1668.29 کا مل رہا ہے۔ 22 کیرٹ کا گولڈ کا ریٹ ہے 1 گرام کا 131.12 کا مل رہا ہے اور پر تولے کے لحاظ سے 1529.27 کا مل رہا ہے۔ اور 21 کیرٹ کا جو گولڈ کا ریٹ ہے 125.14 کا 1 گرام مل رہا ہے اور ایک تولہ مل رہا ہے 1469.76 کا۔ اور 18 کیرٹ کا جو گولڈ کا ریٹ ہے وہ 107.25 کا مل رہا ہے اور پر تولے کے لحاظ سے اس کا ریٹ ہے 18 کیرٹ کا 1251.22۔ 14 کیرٹ کا اور 12 کیرٹ کا بھی گولڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں نے آپ کو یہ ساری جو ڈیٹیل بتائی ہے۔ 24 کیرٹ کا گولڈ خالص فارم میں ہوتا ہے دوستو، اور بسکٹ یا سکے کی فارم میں یہ سنار کے پاس سے ملے گا۔ 22 کیرٹ 21 کیرٹ اور 18 کیرٹ کا گولڈ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں زیورات بنانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ پچھلے 2 سال کی تاریخ کا کم ترین ریٹ ہے، نہیں تو پچھلے دنوں جو میں نے آپ سے خبریں شیئر کی تھیں کہ سعودی عرب میں کم ترین سطح پر گولڈ ریٹ آ گیا، وہ 143.17 یا 16 پر وہ پر گرام کے لحاظ سے ہوتا تھا۔ لہٰذا امید کرتا ہوں ایسے میرے بھائی جو کہ گولڈ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو کم ترین سطح پر یہ آ چکا ہے عید سے ایک دن پہلے، تو اپنے جو بھی ریلیٹیوس ہیں ان کے لیے اگر آپ گولڈ پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں تو پلیز اس میں فوکیت دیں، کیونکہ یہ اچانک 9 سے 10 ریال پچھلے دنوں میں اس میں پر تولے کے لحاظ، پر گرام کے لحاظ سے اضافہ ہو گیا تھا، اور 135 ریال پر تولہ کل تک مہنگا تھا، آج اس میں بہت زیادہ کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ معلومات آپ کے کام آئیں گی۔ سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں اور آج ٹریفک رول سے متعلق بہت اہم شاہی فرمان جاری ہوا ہے جو میں نے 2 بریکنگ نیوز میں آپ سے شیئر کر چکا ہوں، اور ریال ریٹ اور اب یہ گولڈ ریٹ میں آپ سے یہ شیئر کر چکا ہوں دوستو، جو آپ کو امید کرتا ہوں یہ تمام معلومات آپ کے کام آئیں گی۔ میری ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن لازمی پریس کر لیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔